अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराज़ों के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराज़ अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको ब्लॉग पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर भी करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इज़हार भी करें। अब हम बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। आज हम 2-3 मौज़ूआत पे बात करेंगे, लेकिन ज़्यादा तफसील से हम बात करेंगे जो इलेक्शन कमीशन ने स्पीकर कौमी असम्बली जनाब राजा परवेज़ अशरफ साहब और चेयरमैन सेनेट जनाब सादिक संजरानी साहब को ख़त लिखा है, और जहां उन्होंने कहा है कि जो इलेक्शन एक्ट है 2017 का, उसकी जो शिक है 57A, 57(1) और 58, उसके अंदर जो है वो तरमीम की जाए। और वो तरमीम जो है उन्होंने तजवीज़ की है, और उसके साथ साथ उन्होंने शिकवे शिकायत भी किए हैं अदालतों के हवाले से। तो ये जो ख़त है चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब की तरफ से लिखा गया राजा सुल्तान सिकंदर साहब की तरफ से, उससे ये नज़र आता है कि जिस तरह पार्लियामेंट और हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़ी नज़र आ रही थी, अब उसके अंदर एक और इदारे का इजाफा हो गया और अब इलेक्शन कमीशन जो है उसने भी अपना दफ्तर शिकायत जो है उसको खोल लिया। तो इस मौजू पे भी बात करेंगे, लेकिन प्रोग्राम का आगाज़, हम व्लॉग का आगाज़ जो है वो हम करेंगे कि बिल आखिर आज कौमी असम्बली और सैनेट के मुश्तरका इजलास ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 जो है उसकी मंजूरी दे दी है। सदर मुमलकत जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने कौमी असम्बली और सैनेट से पास होने के बाद जब यह बिल उनके पास पहुंचा था तो उन्होंने इसके ऊपर दस्तखत करने से इनकार कर दिया था। उन्होंने उसकी वजह यह बयान की थी कि ये बिल जो है दरअसल पार्लियामेंट जो है वो अपने दायरे इख्तियार से बाहर जाके जो है बना रही है। आइनी तरमीम के बगैर ये सब कुछ नहीं हो सकता जो हुकूमत ने इस बिल के ज़रिए से किया है। तो लिहाजा उन्होंने वापस भेज दिया उसको 2 हफ्ते रखने के बाद। तो आज जो है दोबारा जॉइंट सेशन में उसको हुकूमत ने दोबारा पास करवा लिया है। उसके अंदर 2 जो तरामीम थी वो भी मंजूर करवा ली हैं। तो अब ये जो बिल है ये दोबारा सदर के पास जाएगा, और अगर सदर मुमलकत जो है वो इसके ऊपर दस्तखत नहीं करते अगले 10 दिनों में, तो ये 20 अप्रैल को ये कानून बन जाएगा खुद ब खुद। उसके बाद सदर की मंजूरी की ज़रूरत नहीं रहेगी। जब ये कानून बन जाएगा तो लाजमी बात है तहरीक इंसाफ और कुछ लॉयर्स जो हैं वो इसको चैलेंज करेंगे और ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। लेकिन जब तक सुप्रीम कोर्ट इसको स्ट्राइक डाउन नहीं करेगी, ये कानून के तौर पे मौजूद होगा और सुप्रीम कोर्ट को उसके मुताबिक काम करना पड़ेगा। चीफ जस्टिस साहब अकेले जो बेंचेस बनाते हैं और आज खुद नोटिस लेते हैं वो नहीं ले सकेंगे जब तक कि वो उस ये जो नया कानून है, नए रेगुलेशन है, इनको फॉलो नहीं करेंगे। तो हुकूमत का ये ख्याल है कि इतना आसान नहीं होगा इसको स्ट्राइक डाउन करना, और हुकूमत ये भी कह रही है कि अगर स्ट्राइक डाउन करेगी सुप्रीम कोर्ट तो हम दोबारा से पास करेंगे और हम इसको लागू करके रहेंगे। तो एक तो ये आज की अहम डेवलपमेंट थी। दूसरी अहम डेवलपमेंट जो है वो ये हुई है कि वफाकी काबीना के फैसले के बाद आज वजारत ख़जाना ने, वज़ीर ख़जाना जो है सागडार साहब, उन्होंने एक बिल जो है वो कौमी असम्बली के अंदर जो है वो पेश किया है, और वो बिल ये है मनी बिल 2023। और ये कहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है कि 21 अरब रुपए जो हैं पंजाब के और केपी के इलेक्शन के लिए दिए जाएं सूबाई असम्बली के इंतखाबात के लिए, तो उसके ऊपर पार्लियामेंट फैसला करे कि वो पैसे देने हैं या नहीं देने। इसका वाज़ेह मतलब ये है कि हुकूमत जो है वो सुप्रीम कोर्ट को डिफाई कर रही है पार्लियामेंट के ज़रिए, और अगर पार्लियामेंट ये कानून जो है वो पास कर देती है जो कि अब कमेटी के पास चला गया है, तो ये जो बिल है ये कमेटी के पास चला गया है और ये गालबन सेनेट में भी पेश कर दिया हुकूमत ने। तो ये जुमेरात को या जुमे को दोनों ऐवानों से ये बिल मंजूर हो जाएगा, और फिर ये जो है एक्ट जो है ये फिनांस बिल जो है ये मंजूर हो जाएगा। और उसके बाद जो है अगर पार्लियामेंट ये कहती है, दोनों ऐवान ये कहते हैं, ख़ासतौर पे कौमी असम्बली को इख्तियार है, सैनेट का एडवाइजरी रोल है बजट के मामलात पे, एक राय दे सकती है सैनेट अपनी मुशावरती, लेकिन असल में जो इख्तियार है वो कौमी असम्बली के पास है। तो कौमी असम्बली अगर कहती है कि हमने पैसे नहीं देने बल्कि हमने फौजी ऑपरेशन जो लॉन्च करने जा रहे हैं उसके लिए पैसे देने हैं, तो फिर हुकूमत के पास ये जवाब बन जाएगा कानूनी तौर पर कि कोई पार्लियामेंट ने मना कर दिया है तो हम इलेक्शन के लिए पैसे कैसे दें। और उसके साथ साथ आज एक और अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि सैनेट ने और कौमी असम्बली ने करारदादें मंजूर की हैं कि तमाम असम्बलियों के, कौमी असम्बली और चारों सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात जो हैं वो यक वक्त करवाए जाएँ, एक साथ करवाए जाएँ। ये तो 2 अहम डेवलपमेंट्स थी।
اور جس کی واضح طور پہ یہ نظر آ رہا ہے کہ اس وقت جو ہیں وہ اب آمنے سامنے کھڑی ہے اس وقت پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ. اب دیکھنا یہ ہے کہ کون پیچھے ہٹتا ہے اور کس کو فتح حاصل ہوتی ہے, کس کو شکست ہوتی ہے, کون پیچھے ہٹنے پہ مجبور ہوتا ہے اور کون جو ہے وہ آگے بڑھتا ہے. تو یہ کچھ دنوں میں, اگلے جو چند دن ہیں اس کے اندر اندازہ ہو جائے گا کہ اونٹ جو ہے یہ کس کروٹ بیٹھتا ہے. اس کے علاوہ جو آج کی اہم ڈیولپمنٹ ہے جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا تھا وہ ہے جو الیکشن کمیشن نے خط لکھا ہے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کو اور اسپیکر نیشنل اسمبلی راجہ پرویز اشرف کو. ان دونوں کو جو ہے وہ خط لکھا ہے چیف الیکشن کمشنر جناب راجہ سلطان سکندر صاحب نے, اور انہوں نے جو ہے وہ شکایتوں کے ڈھیر لگا دیا اور یہ کہا ہے کہ یہ جو الیکشن ایکٹ 2017 ہے اس کی جو دو شقیں ہیں 57(1), 57(1) اور 58, اس کے اندر جو ہے وہ ترمیم کی جائے, اس کے اندر امینڈمنٹ کی جائے. 57(1) یہ ہے اس میں پرپوز کیا الیکشن کمیشن نے کہ یہ جو صدر سے یا گورنر سے کو بھیجتے ہیں ہم ڈیٹ کے لیے, تو یہ اختیار براہ راست جو ہے الیکشن کمیشن کو دے دیا جائے. اور اس کے لیے انہوں نے یہ حوالہ یہ دیا ہے کہ 1956 کا جو پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ تھا 2002 سے پہلے وہی نافذ العمل تھا, تو اس کو جو ہے اس کے تحت جو ہے یہ اختیار الیکشن کمیشن کا تھا کہ وہ مناسب ڈیٹ جو ہے اس کا اعلان کرتا تھا. اور وہ کب اعلان کرتا تھا؟ جب اس کو یقین ہوتا تھا کہ غیر جانبدارانہ, آزادانہ اور منصفانہ انتخابات جو ہیں اس کے لیے تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں, تو پھر جو ہے وہ ساری چیزوں کو دیکھ کے سوچ سمجھ کے گراؤنڈ ریالٹیز کو مد نظر رکھتے ہوئے الیکشن کمیشن ڈیٹ اناؤنس کرتا تھا. لیکن پھر یہ اس میں قومی اسمبلی کے لیے صدر صاحب کو اور پھر صوبائی اسمبلی کے لیے گورنر صاحبان کو اس کے اندر جو ہے وہ لے لیا گیا. اب سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا 1 مارچ کو, پھر اس کے بعد ابھی جو فیصلہ آیا حالیہ فیصلہ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کا, تو انہوں نے شکوہ کیا جو الیکشن کمیشن ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے جو اختیار تھا ہمیں بے بس کر دیا گیا, بے دست و پا کر دیا گیا, ہمارے جو اختیارات ہی سارے چھین لیے گئے ہیں. اب ہم کیسے یقینی بنائیں گے اس بات کو کہ ملک کے اندر آزادانہ, غیر جانبدارانہ اور منصفانہ انتخابات ہو سکیں. کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ان حالات میں جو سپریم کورٹ نے ہمارے ساتھ کیا اس کے بعد کون سا ادارہ اور بیوروکریسی جو ہے سویلین بیوروکریسی جو ہے وہ ہماری بات سنے گی یا اس بات کو یقینی بنائے گی کہ جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں اس کے مطابق جو ہے وہ ایکٹ کیا جائے. تو انہوں نے کہا ہماری اتھارٹی جو ہے اس کو سلب کر لیا گیا ہے. تو انہوں نے پارلیمنٹ سے یہ گزارش کی ہے کہ ان کی جو اتھارٹی ہے اس کو بحال کیا جائے, ان کے جو اختیار ہے الیکشن کی ڈیٹ سے لے کے الیکشن کنڈکٹ کرنے تک. اور پھر انہوں نے جو 58 ہے شیک اس میں یہ کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کو یہ اختیار دیا جائے کہ نہ صرف یہ ڈیٹ کا اعلان وہ 57(1) کے تحت کر سکے بلکہ وہ حالات کے مطابق جو ہے وہ الیکشن کا جو پروگرام ہے اس کے اندر تبدیلیاں کر سکے, اس کے اندر ترمیم کر سکے. تو یہ 2 چیزیں جو ہیں وہ انہوں نے کہی ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے خط میں شکوہ کیا ہے کہ کس طرح سے عدالتوں نے جو ہے جب ان کو دھمکیاں دی گئیں چیف الیکشن کمشنر کو, ان کے ارکان کو, ان کے فیملی ممبرز کو ہراساں کیا گیا, تو کس طرح سے عدالتوں نے جو ہے اور جب ان کے اوپر الزامات لگائے گئے, ان کی گالم گلوچ کی گئی, ٹارگٹ کیا گیا, تو کس طرح عدالتوں نے جو ہے ان کو جب انہوں نے نوٹس دیے تو انہیں الیکشن کمیشن کے, تو کس طرح عدالتوں نے کہا کہ آپ سزا نہیں دے سکتے, آپ فائنل فیصلہ نہ کریں اس میں. تو انہوں نے کہا کہ ہمیں جو ہے وہ ہر طرح سے ہمارے ہاتھ جو ہیں وہ باندھ دیے گئے ہیں. تو ایک بھرپور اور بڑا سخت خط جو ہے وہ لکھا گیا ہے اور پارلیمنٹ سے مدد مانگی گئی ہے کہ ہماری جو اتھارٹی ہے, ہمارا جو اختیار ہے اس کو پارلیمنٹ جو ہے وہ بحال کرے, اور یہ جو انہوں نے ترامیم جو ہے وہ تجویز کی ہیں ان کو پاس کیا جائے. اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت اس کے حوالے سے کیا موقف اختیار کرتی ہے اور کتنی جلدی جو ہے یہ امینڈمنٹس جو ہے وہ لے کے آتی ہے الیکشن ایکٹ میں, اور کس طرح سے جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو دوبارہ سے جو ہے وہ جو ان کا شکوہ ہے اس کو دور کرتی ہے, ان کی جو شکایات ہیں ان کو دور کرتی ہے. لیکن ایک بات تو طے ہو گئی کہ اگر پہلے حکومت اور پارلیمنٹ سپریم کورٹ کے سامنے کھڑی تھی, تو اب الیکشن کمیشن بھی جو ہے وہ اب سپریم کورٹ کے سامنے کھڑا ہو گیا. اور یہ لگتا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب وہ احکامات نہیں مانیں گے کسی بھی ادارے کے, بلکہ وہ آزادانہ جو ہے اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کریں گے. لگتا یہ ہے کہ صورتحال جو ہے وہ مزید گمبھیر ہوتی جا رہی ہے, جو پلاٹ ہے وہ اور زیادہ جو ہے تھکن ہوتا جا رہا ہے, صورتحال اور گمبھیر ہوتی جا رہی ہے. تو اس صورتحال کے اندر
بجائے اس کے کوئی ٹھہراؤ آئے یا صورتحال جو ہے وہ کسی حل کی طرف بڑھے. صورتحال جو ہے پاکستان کی آئینی, سیاسی اور معاشی وہ دن بدن مزید پیچیدہ سے پیچیدہ تر جو ہے وہ ہوتی جا رہی ہے. اور یہ جو خط ہے یہ غیر معمولی خط ہے, اور جس انداز سے مخاطب کر کے اور جس طرح سے شکوہ کیا گیا ہے, شکایت کی گئی ہے, اور جس طرح سے اپنے دکھ کا اور شکوے کا اظہار کیا ہے سپریم کورٹ کے اور عدالتوں کے حوالے سے, تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. اور اس سے یہ نظر آتا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ کس قدر گمبھیر ہو چکے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.